بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا بڑی اپ ڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں موسم کی ہر اپ ڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں بہت شکریہ تازہ تین رپورٹ کے مطابق آج خیبر پختونخوا شمالی بلوچستان گلگل بلتستان کشمیر بالائی وسطی پنجاب سمیت جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش تیز جھکڑ چلنے اور صرف چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں موسم جزوی ابرود رہنے کا امکان جبکہ اس دوران کوئٹہ چمن زیارت پشین قلعہ سیف اللہ مستونگ قلعہ عبداللہ شیرانی موسیٰ خیل زو بارخان نوکنڈی خوزدار کلاس سمیت ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں مطلع ابرود رہے گا اس دوران وزیرستان ڈیرہ اسماعیل خان ٹانک بنو کرم خیبر باجوڑ چترال سوات کوستان ملاکنڈ مانسرا ابٹ آباد سوابی پشاور میں کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش اور تیز آندھی کا امکان ہے جبکہ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہنے اور شام رات کے اوقات میں تیز آندھی چلنے کا امکان ہے جبکہ پنجاب کے شمال مشرقی بالائی وسطی علاقوں کے ساتھ ساتھ چند جنوبی علاقوں میں بھی مطلع ابرود رہنے اور مری گلیات راولپنڈی خطہ بٹوار اٹک چکوال جیلم ڈیرہ غازی خان ملتان فیصل آباد سرکودہ لاہور نورپور تھل لیا بکر اور گردنواں میں کہیں کہیں بارش اور جنوبی پنجاب میں بادل آنے اور تیز جھکڑ چلنے کا امکان ہے حاضر ہوں گے نئی رپورٹ کے ساتھ اللہ حافظ